अच्छा मुनव्वर साहब, आपको 2 मिनट की मैंने जहमत देनी है। राना सनाउल्लाह साहब से पूछता हूँ जो कि इस हवाले से केस को देखते रहे। राना साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। राना साहब मुझे बता दें, पंजाब यूनिवर्सिटी का जो वाक़या हुआ, अब तक की तहकीकात के मुताबिक क्या इस्लामी जमीयत तलबा पर जो इल्ज़ाम लगाया जा रहा है असातिज़ा कराम की जानिब से, वो सही साबित हुआ है या गलत? जी हमारी तहकीकात के मुताबिक भी, और जो वाइस चांसलर पंजाब यूनिवर्सिटी हैं जो कि एक उस्ताद हैं और यानी इंतहाई काबिल एहतराम हैं, और उनके साथ जो दूसरे प्रोफेसर हैं उनके मौक़िफ़ के मुताबिक ये बात जो है ये 100% साबित हुई है कि इस्लामी जमीयत तलबा के जो लोग हैं वहाँ पे वो न सिर्फ इस वाक़े के जिम्मेदार हैं बल्कि वहाँ पे खौफ व हरास फैलाने, वहाँ पे लोगों अब राना साहब, मुनव्वर हसन साहब हमारे साथ लाइन पर हैं, वो मुसलसल इस बात पर इसरार कर रहे हैं कि हर कोई सिर्फ इल्जाम लगा रहा है, जमीयत पर सबूत कोई पेश नहीं कर रहा था। आपके पास सबूत है जिनकी बुनियाद पर आप इल्जाम लगा रहे हैं? सबूत की जो बात है वो जिस प्रोफेसर को जो है वो मार के उसका सर फोड़ के और उसको जो है वो बुरे हाल में उसको जो है वो हॉस्पिटल में फेंका, वो इससे और बड़ा सबूत क्या चाहिए? नहीं, वो कह रहे हैं ये तो इस बात का सबूत है ना कि प्रोफेसर की पिटाई हुई है। प्रोफेसर की पिटाई इस्लामी जमीयत ने की, इसका क्या सबूत है? नहीं, वो जिन लोगों ने किया वो इस्लामी जमीयत के नाज़िम है वो। जी मुनव्वर साहब, ये तो किसी ने भी नहीं कहा कि नाज़िम है, ये पहली दफा सुन रहे हैं। ये तो वाइस चांसलर ने भी नहीं कहा। आपको पता नहीं है बात करने दी। डॉक्टर बलोच ने भी ये नहीं कहा कि इस्लामी जमीयत के नाज़िम है। ये नाज़िम का इल्जाम तो पहली दफा सामने आया। ये लीजिए, बात पहुंची तेरी जवानी तक। सवाल ये है कि जमीयत को कटहरे में खड़ा करें, जमीयत से सवाल जवाब करें। आप एक तरफा तौर पर अगर कोई कार्रवाई करके कहते हैं कि सबूत है, तो जमीयत से तो किसी ने नहीं पूछा। राना साहब, ये एक तरफा कार्रवाई हुई है, वो तो मुतमईन इल्जाम लगाया गया है, उसको सफाई का मौका क्यों नहीं दिया गया? और आप नाज़िम का नाम सिर्फ आपने लिया है, इससे पहले किसी ने नाम नहीं लिया, कहीं नहीं छपा अखबार में। देखिए मैं एक्सप्रेस पे एक प्रोग्राम था और उसमें मोहतरम वाइस चांसलर साहब भी और वो प्रोफेसर जिनको जो जख्मी हुए हैं उनके एक साथी प्रोफेसर भी थे। उन्होंने बकायदा इन 2 लड़कों का नाम लिया और उन्होंने कहा, इनके जो यहाँ लाहौर के नाज़िम हैं वो वहाँ पे मौजूद थे। उन्होंने कहा कि जी आप बताएं कि ये फलां और फलां आदमी जो हैं ये आपके जमीयत के नाज़िम नहीं है। उन्होंने कहा कि मैंने फलां जो है वो हॉस्टल उसमें मैंने जो सुपरिटेंडेंट है उसको कल चेंज करके भेजा है, तो उसको आपके नाज़िम ने बुला के ये नहीं कहा कि आप हॉस्टल में जो है वो हमारी इजाजत के बगैर जो है वो चक्कर नहीं लगाएंगे, जाके किसी चीज को चेक नहीं करेंगे। ये बात तो मैं समझता हूँ कि मुनव्वर हसन साहब तो हमारे मेरे लिए एक बुजुर्ग का और मेरे लिए एक यानी बड़े होने का दर्जा रखते हैं। मैं समझता हूं कि ये तो खुद इनकी ड्यूटी है कि ये इन बच्चों को जो इस बात के मुर्तकिब हुए, आप देखिए आप वाइस चांसलर जो है वो कोई ऐसे ही तो नहीं ना हवा में बात कर रहा, या वो प्रोफेसर जो है उसको किसी ने को आके किसी ने को आसमान से किसी कोई हवाई चीज ने तो नहीं ना मार दिया। ये खुद अपनी तहकीकाती टीम बनाएं, ये खुद उन लोगों को आइडेंटिफाई करें और करने के बाद जो है अगर ये जमीयत इसमें शामिल नहीं है तो जमीयत के जो लोग हैं जो उन लोगों को सजा देंगे। ये वहाँ पे जो है जब इनके पास ताकत भी है और इनके लोग भी हैं वहाँ पे मौजूद, तो ये खुद इस बात में पेश हो उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कराएं, उनको वहाँ से निकाल पाए। साथ ही उनको इस बात पर भी एतराज है कि एक तो ये मामला और फिर 107 लोगों को जो निकाल दिया गया, वो कह रहे हैं ये भी तालीम दुश्मनी है वाइस चांसलर साहब की। देखिए, जहाँ तक इस बात का तल्लक है कि यूनिवर्सिटी का जो है वो नज़्म व नक्श किस तरह से चलाना है और वहाँ पे किन लोगों को जो है तादीबी कार्रवाई जिनके खिलाफ करनी है, अगर पंजाब गवर्नमेंट जो है वो इस डिटेल में और गहराई में जाके अगर मुदाफत करेगी तो फिर मैं समझता हूँ कि वाइस चांसलर साहब जो है वो वहाँ पे काम नहीं कर सकेंगे। जो पंजाब यूनिवर्सिटी का इंटरनल अफेयर्स हैं, जो उसका एरिया है, उसमें मैं ये समझता हूँ और इस सिलसिले में वज़ीर पंजाब में शहबाज शरीफ साहब का भी यही सोच है कि उसमें हमें वाइस चांसलर साहब जो है उनकी अथॉरिटी को मजबूत करना चाहिए और उनके मुताबिक जो है उनको जो वो एक्शन मुनासिब समझें उसमें उनकी मदद होनी चाहिए। ठीक है, मैं मुनव्वर साहब की तरफ दोबारा तो मुनव्वर साहब, एक तो ये कि राणा साहब की बात भी आपने सुनी और दूसरा है कि ये इससे पहले भी इस तरह का एक वाक़या हुआ था इमरान खान साहब के साथ, यानी तशद्दुद का तो नहीं लेकिन जरा कुछ बदमज़गी हुई थी, उसमें भी जमीयत का नाम आया था और उस वक्त काजी हुसैन अहमद साहब अमीर थे, उन्होंने बहरहाल इजहार नापसंदीदगी भी किया था उस वक्त के जंग अखबार में लिखे गए कुछ कॉलम्स में, तो मतलब बहरहाल इन्वॉल्वमेंट तो रही है ना मुनव्वर साहब? देखिए ना, बात यह है कि इस्लामी जमीयत तलबा तो वाहिद मुल्कगीर तंजीम है, कोई इतनी बड़ी तंजीम नहीं है, न कभी थी इससे पहले न इसके बाद कभी है, इसीलिए हम इलेक्शंस की बात करते हैं। सवाल ये पैदा होता है कि जमीयत ही डिसिप्लिन की कार्रवाई भी करती है
آپ نے عمران خان کے واقعے کا ذکر کیا، جن لڑکوں کو جمعیت نے نکالا تھا اس واقعے کے حوالے سے، انہی کا لڑکا جو ہے اس کا سیکریٹری بنا ہوا ہے اس وقت عمران خان کی تنظیم کا، جماعت طلبہ کی تنظیم ہے. اس سے آپ اندازہ کر لیں کون لوگ تھے، کیا کام کر رہے تھے وہ. لیکن کسی چینل کے پروگرام میں تو یہ طے نہیں ہوگا نا کہ وہ بھی موجود تھے، وائس چانسلر بھی موجود تھے چینل کے پروگرام میں، اس نے یہ کہا. یہ اس طرح تحقیق ہوا کرتی ہے. اس پر آپ الزام لگائیں، اس کو صفائی کا موقع ہی نہ دیں، اس کا نام گوارا نہ کریں، اس کو کٹہرے میں نہ لائیں. تو اس لیے یہ یک طرفہ کارروائی ہے. اور اگر وائس چانسلر کے اقدامات سے یونیورسٹی کے اندر امن قائم ہونا ہوتا تو 100 لڑکوں کو نکالنے کے بعد امن قائم ہو جاتا. یعنی مجھے یہ بتا دیں منور صاحب، یہ سچ ہے یا نہیں کہ قاضی حسین احمد صاحب نے اس وقت، کس طرح میں نے کہا اخبارات کے کالمز میں جمعیت سے اظہار ناپسندیدگی کیا؟ شباب ملی کے امیر العظیم صاحب نے ایک دفعہ یہ کہا کہ جمعیت کی جن مقاصد کی طرف نے پرورش کی تھی اس میں پورا نہیں اتری. یہ فیکٹ ہے یا نہیں کہ ان لیڈران نے بھی اظہار ناپسندیدگی کیا ہے جمعیت کے رول سے؟ میں تو اپنی بات کروں گا نا، میں لوگوں کے بیانات کو یہاں پر، میں جمعیت کی ہسٹری کی بات کر رہا ہوں. یعنی انوالومنٹ رہی ہے، اس کا مطلب تبھی قاضی صاحب نے کہا، تبھی امیر العظیم صاحب نے کہا. واحد تنظیم جب بھی انوالو ہوتی ہے تو واحد تنظیمیں جو کارروائی بھی کرتی ہے، واحد تنظیمیں جو بار بار انوالو بھی تو ہوتی ہے نا، تبھی تو کارروائی کرنا پڑتی ہے منور صاحب. ظاہر ہے جو فیلڈ میں ہوگا وہ انوالو ہوگا، جو سرے سے ایگزسٹ ہی نہیں کرتے ان کو. اور میں سمجھتا ہوں وائس چانسلر اور اساتذہ کے بارے میں بھی تحقیق ہونی چاہیے. ان کے بارے میں جو اسکینڈلز ہیں ان کے بارے میں معلومات لوگوں کو ہونی چاہیے. تو منور صاحب، آپ نے جس طرح کی زبان وائس چانسلر کے حوالے سے آپ نے کہا کہ تعلیم دشمن انسان ہے وہ، جی بالکل میں اس پہ قائم ہوں. آپ قائم ہے نا؟ آپ بات قائم ہے کہ وائس چانسلر پنجاب یونیورسٹی تعلیم دشمن آدمی ہے؟ میری سمجھے پاکستان کی تاریخ میں جتنے وائس چانسلر آئے ہیں کسی نے 160 طلبہ کو ایکسپیل نہیں کیا. اب یہ پہلا وائس چانسلر اگر نشاندہی کر رہا ہے کہ میرے خیال میں جمعیت کے لوگوں نے کیا، تو آپ نے اس کو تعلیم دشمن قرار دے دیا. پاکستان کی تاریخ کے تمام وائس چانسلر کے مقابلے آپ نے برا قرار دے دیا. آپ سے عرض کر رہا ہوں نا کہ آپ تحقیق کرائیں. وائس چانسلر کی کارروائی ایک طرفہ طور پر ہو رہی ہے ساری، اور تعلیم دشمنی کی بنیاد پر ہو رہی ہے. پہلے طلبہ یونینز کے الیکشن ختم کیے کہ جمعیت، اور جن لوگوں نے افتخار بلوچ صاحب پہ تشدد کیا وہ بھی تعلیم دشمن ہے نا منور صاحب؟ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. یہ آپ کا بیان ہے، میرا بیان نہیں ہے. آپ کا بیان کیا ہے اس بارے میں؟ وہ تعلیم دشمن ہے یا نہیں؟ اس کی تحقیق کرنی چاہیے کس نے اس پر. سر جس نے بھی کیا وہ تعلیم دشمن ہے یا نہیں ہے؟ جس نے بھی کیا نہیں. آپ جمعیت کا نام لیتے ہیں. میں تو نہیں لے رہا نا، میں کہہ رہا ہوں جس نے بھی کیا. وہ تو رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ جمعیت نے کیا. آپ اور پروفیسر افتخار دونوں ایک ہی صف میں کھڑے ہو کر اگر جمعیت کا نام لیتے ہیں میں دونوں کو کنڈم کروں گا. سر میں جب امریکہ کی بات ہوتی ہے آپ ہمیں امریکہ کا ایجنٹ قرار دیتے ہیں، جب پروفیسر افتخار کی بات ہوتی ہے آپ میں افتخار صاحب کا ایجنٹ. میں کہہ رہا ہوں جس نے بھی کیا. آپ وائس چانسلر کے بارے میں الفاظ استعمال کر رہے ہیں کہ وہ تعلیم دشمن ہے. آپ یہی الفاظ ان لوگوں کے لیے بھی استعمال کر دینا جنہوں نے اس پروفیسر کو مارا. اس کے بعد ان کے بارے میں تحقیق کریں. میں نے کب کہا کہ وہ ٹھیک کیا ہے کسی نے؟ تو آپ کہہ دیں نا وہ بھی تعلیم دشمن ہے. منور صاحب خدا کے لیے کہہ دیں، آپ تحقیق سے کتراتے کیوں ہیں؟ آپ معلومات کو حاصل کرنے سے گریز کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ آپ کیوں تحقیق جنہوں نے کی رانا ثناء اللہ صاحب وہ لائن پر ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ 100% طے ہے کہ جمعیت نے کیا ہے کام. نہیں طے تو کسی جگہ پر کسی نے طے کر لیا ہوگا. اگر جمعیت کو صفائی کا موقع نہیں ملتا، جس پر الزام لگایا جاتا ہے اس کو بری ذمہ ہونے کا موقع نہیں ملتا، تو یہ کون سا انصاف ہے؟ رانا صاحب آپ نے جمعیت کو صفائی کا موقع دیا اس تحقیق میں یا نہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جو منور حسن صاحب جس لہجے میں اور جس انداز میں یہ گفتگو فرما رہے ہیں، آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ انہوں نے کہا ہے کہ جو وائس چانسلر ہے وہ تعلیم دشمن ہے. یہ تحقیقات انہوں نے کہاں پہ بیٹھ کے کیا اور جس کے اوپر انہوں نے یہ فتویٰ دے دیا ہے کہ وہ تعلیم دشمن ہے؟ پوائنٹ تو یہ بھی ٹھیک ہے منور صاحب. اچھا یہ دوسری بات یہ کر رہے ہیں کہ جی وہاں پہ یہ جو استاد ہیں، دیکھیں استاد کا مرتبہ یعنی جو ہے وہ سمجھانے کی ضرورت ہے یا بچوں کو یہ تعلیم دینے کی ضرورت ہے. یہ کہہ رہے ہیں کہ جو استاد ہیں جو ان کے خلاف جو اسکینڈل ہیں، یعنی یہ جمعیت کا بھی اور جماعت اسلامی کا یہ شروع سے یہ وتیرہ رہا ہے کہ یہ ہر دوسرے آدمی کے اوپر جو ہے وہ اخلاقی الزام لگاتے ہیں، ہر دوسرے آدمی کے خلاف جو ہے یہ اسکینڈل بناتے ہیں. اور یہی اسی لیے جو ہے ان کا یہ لاہور کے ضمنی الیکشن میں اور راولپنڈی کے بھی الیکشن میں یہ حال ہوا ہے. ان کو وہاں سے جو ہے جو ہے ان کا یہ حال ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ آج منور حسن صاحب جو کہ جماعت اسلامی کے سربراہ ہیں، ان کی گفتگو سننے کے بعد اب اگر پاکستان میں کوئی آدمی ان سے ہمدردی رکھتا بھی تھا تو میرا نہیں خیال کہ آج کے بعد وہ ان سے وہ ہمدردی رکھے گا. یہ یعنی ان کی سوچ ہے کہ یہ ہر بات کے اوپر اب یعنی دیکھیں یہ کس طرح سے حوصلہ افزائی کر رہے ہیں ان لوگوں کی جنہوں نے وہاں پہ اپنے استادوں کو مارا ہے، جنہوں نے پوری پنجاب یونیورسٹی کو یرغمال بنانے کی جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں، یرغمال بنایا ہوا ہے.
ٹھیک تو ہے یہ انتہائی افسوس رانا ثناء اللہ صاحب، ٹھیک ہے، آپ کا بہت بہت شکریہ. منور صاحب تھوڑی دیر کی آپ کو اور زحمت ہوگی اگر ہمارے ساتھ رہیں، چونکہ ایک بریک کا وقت ہو گیا ہے، آپ کی کچھ منٹس اور چاہیے، ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور اس کے بعد منور حسن صاحب سے دوبارہ بات کریں گے اس موضوع پر اور کچھ اور افراد سے ہی بات کریں گے.